اللہ रब्बुल इज़्ज़त ने बताया खवातीन के बारे में कि अगर औरतें मर्दों को कबाम मानने से इनकार करें या फिर उनकी गैर मौजूदगी में अपने घरों को उनके माल और इज्जत की हिफाजत ना करें तो मर्दों के ऊपर इख्तियार है कि वो उनको उनसे अलहदगी इख्तियार कर ले अपने बिस्तरों में भी और या फिर उनको उनसे अलहदा हो जाए। फिर अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साथ ही बताया कि अगर सुलह का कोई रास्ता निकल आए तो क्या होना चाहिए। वाव हरफ अतफ है। सूरह अन्निसा की आयत नंबर 35 को देखते हैं। वाव हरफ अतफ है। इन अगर इन हरफ शर्त है। खिफ्तुम फेल है माजी का। जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है। और अगर तुम डरो शिकाका बैनिहिमा मुखालफत से उन दोनों के दरमियान। शिकाका शीन काफ काफ रूट वर्ड के साथ बैनिहिमा मुजाफ मुजाफ अलह का पैटर्न। ये मुजाफ अलह असल में ये पेचीदा मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है। पहले शिकाक का बैनी एक मुजाफ मुजाफ अलह बना और फिर बैनी हिमा एक और मुरक्कब इजाफी। तो ये पेचीदा मुरक्कब इजाफी खिफ्तुम फेल का मफूल हो गया। बताया गया है कि मुखालफत से डर जाओ। एक तो ये है ना कि औरत ऐसा रास्ता इख्तियार करे फिर उसके बाद वो छोड़ दे उस रास्ते को और मर्द जो है वो बिला वजह ही उसको जियत देता रहे। फबासू तो तुम मुकर्रर कर दो। फाहर पे आतफ है। इबासू फेले अमर तुम मुकर्रर कर दो और इन शर्तिया का जवाबे शर्त भी है। इन शर्तिया का जवाबे शर्त भी है। देखिए ना ये जुमला शर्तिया है तो यहाँ से जवाबे शर्त शुरू होगा। इबासु फेल अमर जमा मुजक्कर हाजिर बा आइन था इसका रूट पड़ है। हकमन एक मुंसिफ मिन अहली ही। हकमन नकरा इसम और ये नकरा इसम जो है मफूल बनेगा फेल का और मुरक्कबे जारी मिन अहली ही जो इसके बाद आ रहा है इसकी सिफ्त बन जाएगा। नकरा इसम के बाद जार मजरूर उसकी सिफ्त बनते हैं जबकि मारफा इसम के बाद जार मजरूर उसका हाल बनकर आते हैं। ये भी एक चीज जहन में रख लीजिएगा। बाहर पे आतफ है। हकामन एक मुंसिफ हा काफ मीम रूट वर्ड के साथ नकरा इसम मिन अहलिहा उस औरत के रिश्तेदारों में से। ये अहली ही मर्द के लिए और हा औरत के लिए जो जमीर है ना इससे ये डिफाइन हो गया कि ये मर्द का जिक्र है या औरत का जिक्र है। अहलिहा मुरकब इजाफी मिन हरफ जार की वजह से मजरूर मुरकब जारी जो सिफ्त बन गई हकामन की। ये दोनों मफऊलेन जो हैं वाव अतफी के जरिए जुड़कर मुरकब अतफी बन गए और फिर ये मुरकब अतफी जो है इबातू फेल का मफऊल बन गया। इन हरफे शर्त है और हरफे शर्त क्या करता है मुजारा को मजूम करता है। यूरीदा असल में क्या था यूरीदानी फेल है मुजारे का मुसन्ना मुजक्कर गायब का सीगा है। रा वाव दाल इसका रूट वर्ड है। इस्लाहन ये इस्लाहन जो है स्वादला हा रूट वर्ड के साथ ये आ गया मफूल फेल का। फेल फाइन मफूल जुमला फेलिया शर्तिया हो गया। युवफिक यहां से जवाबे शर्त शुरू हो रहा है। आप देख रहे हैं कि युवफिकी फेल के नीचे जो आपको जे नजर आ रही है ये हमजा वसल की जेर है। असल में ये मजजूम है। युवफिक वो मुवाफकत पैदा कर देगा फेल मुजारा वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा बाओ फा या काफ बाओ फा काफ इसका रूट वर्ड है। कौन पैदा कर देगा अल्लाह ताला। अल्लाह इसका फाइल आ गया यानी अल्लाह ताला मवाफिकत पैदा कर देगा बैनहुमा उन दोनों के दरमियान। बैनहुमा मुरक्कब इजाफी जो जर्फ के साथ बन रही है और ये मफूल हो जाएगा युवफिक फेल का। तो यहाँ पे क्या बताया कि अगर वो दोनों सुलह का इरादा कर ले तो फिर अल्लाह ताला उनके दरमियान मुवाफिकत पैदा कर देगा। इन्ना हरफ नासबा मुशब्बा बिल फेल अल्लाह इसका इसम। इसकी खबर जो है वो काना के जुमले की शक्ल में आएगी। काना फेल माजी नाकिस हुआ की जमीर इसका इस्म काना। अलीमन खबीरन अल्लाह रब्बुल इज्जत की दो सिफात आइन लाम मीम रूट वर्ड से और ख्वाबा रा रूट वर्ड से। ये खबरैन जो हैं ये खबरू काना है। ठीक है ये दो सफातैन हैं या आप इसको सिफ्तें कह दे दो। ये
خبرو کانا بن جائے گی تو کانا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ جملہ اسمیہ ہوگا. ویسے تو یہ جملہ فعلیہ ہے، لیکن چونکہ جملہ اسمیہ کی طرح ہی اس کا ورک ہو رہا ہے نا، اپنا اسم اور اپنی خبر بنانا، ناقص ہونے کی وجہ سے یہ جملہ اسمیہ جملہ فعلیہ خبریہ نہیں بن رہا ہے. اور اللہ جو ہے اس کا جو انا کا اسم تھا، یہ پھر پورا جملہ اس کی خبر بن کر آ گیا. تو اب انا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ جملہ اسمیہ خبریہ بن رہا ہے. یہاں بتایا کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ تبھی موافقت ان دونوں کے درمیان پیدا کریں گے جب وہ دونوں آپس میں صلح کا ارادہ کر لیں. تو اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے کہ ان کے دلوں میں کیا ہے. آیا وہ صلح کرنا چاہتے ہی نہیں ہیں، ایک دوسرے کے اوپر الزامات کی بوچھاڑ کر کے ایک دوسرے سے فرار کا راستہ اختیار کر رہے ہیں، یا دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں، اپنے آپ کو بچا رہے ہیں، اور دل سے ارادہ ایک دوسرے کو اپنانے کا ہے ہی نہیں. لیکن اگر وہ ایک دوسرے کو صلح کا ارادہ کریں گے، گھر کو جوڑنے والی بات کریں گے، تو اللہ تعالیٰ اس راستے میں ان کی مدد فرمائیں گے. فی فی اب ہم سورہ نساء کی آیت نمبر 36 کو دیکھ لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَاعْبُدُوا اور تم عبادت کرو اللہ اللہ تعالیٰ کی، وَلَا تُشْرِكُوا اور نہ تم شریک کرو، بھی اس کے ساتھ، شیئن کسی چیز کو بھی. اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو. وَبِالْوَالِدَيْنِ اور والدین کے ساتھ، احساناً بھلائی کا سلوک کرو. وَبِذِي الْقُرْبَى اور رشتہ داروں کے ساتھ، وَالْيَتَامَى اور یتیموں کے ساتھ، وَالْمَسَاكِينِ یا مسکینوں کے ساتھ، وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى رشتہ دار ہمسایوں کے ساتھ، وَالْجَارِ الجُّنُبِ اجنبی ہمسایوں کے ساتھ، وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ پہلو کے ساتھیوں کے ساتھ، وَابْنِ السَّبِيلِ سوری اور مسافروں کے ساتھ، وما اور جن کے ملاکت مالک ہوئے، ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھ یعنی لونڈیاں، اور ان کے ساتھ بھی حسن سلوک جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہو گئے. انا بے شک اللہ اللہ تعالی لا یحب وہ محبت نہیں کرتا، من اس سے جو کانا جو ہو، مختالن اکڑنے والا، فخورن فخر کرنے والا. اب یہاں پہ ایک طرح جیسے ہم دیکھتے ہیں نا، اکڑنے والا، فخر کرنے والا، اور خام خواہی اپنے آپ کو کچھ سمجھنے والا. اس کو ہم جب جملے کو دیکھتے ہیں تو یہ جملہ ایک پورا جو ہے ایک سینیریو ہے، یعنی کہ کافی یہ ڈفرنٹ سا جملہ ہے. فعل امر سے شروع ہو رہا ہے. میم سیٹ کر لیں ذرا پیج کو. اصل میں فعل امر سے جو جملے شروع ہوتے ہیں نا، وہ جملے انشائیہ ہوتے ہیں. نہ تو وہ جملہ فعلیہ ہوتا ہے، نہ ہی وہ جملہ خبریہ اسمیہ ہوتا ہے. اس کو ہم جملہ انشائیہ کہتے ہیں. یہ جملہ انشائیہ کیا ہوتا ہے انشاءاللہ تعالی لائیو کلاسز میں آپ کو سمجھا دوں گی. ابھی ہم اس کو ایز اے فعل ہی ٹریٹ کریں گے، اور جب تک میں آپ کو جملہ انشائیہ کا بتاؤں گی نہیں، میں آپ کو وہ جملے جو کہ انشائیہ ہیں، میں ان کو جملہ فعلیہ کی طرح ٹریٹ کر کے آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. وَعْبُدُوا اور تم عبادت کرو. واو حرف عطف ہے. اعبدو آئین با دال روٹ ورڈ کے ساتھ فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ، انتم کی ضمیر اس کا فاعل، اللہ اس کا مفعول. تم عبادت کرو اللہ تعالیٰ کی، ولا تشرکو بھی شیئن اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. واو حرف عطف لا لائے ناہیہ ہے. تشریکو فعل مضارع مجزوم جمع مذکر حاضر شین را کاف اس کا روٹ ورڈ، بھی مرکب جاری متعلق تشریکو فعل کے، شیئن مفعول شین یا حمزہ روٹ ورڈ کے ساتھ، منصوب اسم اس کا مفعول بن گیا، اور اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ بناؤ. یہاں تک جملہ ایک مکمل ہو گیا ہے. اب واو حرف عطف آپ کو نظر آ رہا ہے. بالوالدینی مرکب اضافی مرکب جاری سے جملہ شروع ضرور ہو رہا ہے، اور والدین کے ساتھ، لیکن یہ خبر مقدم نہیں ہے. اصل میں یہ پورا جملہ جو ہے نا ایک محذوف فعل کا متعلق بن کر آ رہا ہے. اور وہ محذوف فعل کیا ہے؟ احسنو تم بھلائی کرو. یہ فعل جو ہے نا، یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ عموماً ایسے افعال ہوتے ہیں جو ذکر نہیں کیے جاتے. ہماری بہت ساری باتیں ہاف بات بھی ہم کرتے ہیں نا تو دنیا کو سمجھ آ جاتی ہے. یعنی کہ ہم پورا یہ نہیں کریں گے نہ کرو، ہم یہ نہیں کریں گے تم اس کام کو مت کرو، تو ہم خالی نہ کرو کہہ کے بھی
जुमले को पूरा मुकम्मल कर लेते हैं, अगले बंदे को मफहूम समझा देते हैं। तो कभी कभी कुछ जुमले ऐसे आते हैं जिनका कोई फेल हमें महजूफ नजर आ रहा होता है। उसकी वजह ये होती है कि बात उस फेल के जिक्र किए बगैर भी मुकम्मल होगी। मैम यहाँ महजूब फेल कौन सा है? महजूफ फेल है अहसिनू। अहसिनू, तुम एहसान करो। जैसे यहाँ पे है ना वाबुदू, बिल्कुल इसी तरह अहसिनू एक महजूफ फेल है। तुम एहसान करो, वालदैन के साथ एहसान करना, इसका माफूल मुतलक आ गया। व बिल वालिदैनी, वाव हरफ अतफ है, बी हरफ जार, अल वालिदैनी मजरूर। ये मुसन्ना का सीगा है क्योंकि वालिद और वालदा दो मिलके जो है ना वालदैन बनते हैं। एहसानन, एहसान करना। और जैसे एहसान करने का हक होता है, इसका मतलब ये इसका माफूल आ गया। वबिदिल कुर्बा, अब ये यहाँ से ये तमाम जो है ना मातूफीन होंगे इसके, ठीक है, ये तमाम के तमाम इसके ऊपर मातूफ हो जाएंगे। वबिदिल कुर्बा, और रिश्तेदारों के साथ। अब ये भी मुरक्कब जारी का पैटर्न है, पहले बी हरफे जा से मजरूर मुरक्कब इजाफी का पैटर्न मुरक्कब जारी बन गया, वाव अतफ के जरिए पीछे वाले जुमले पे मातूफ हो गया, मुतालिक बन गया उसका। वल यतामा, ये भी चुके है तो वाव अतफी के जरिए अल यतामा मंसूब। लेकिन ये चूंकि मबनी है ना, तो हम इसको यहाँ पे भी मजरूर रखते हुए, क्योंकि वाव अतफी के जरिए ये सब एक कनेक्शन में मातूफीन बने हुए हैं। मातूफीन क्या होते हैं? मातूफ का असर कबूल करते हैं, उसके ताबे तवाबे में होते हैं। अगर वो मजरूर है ना, तो ये सारे भी मजरूर होंगे। तो अब ये सारे मजरूर काउंट होंगे, ठीक है। वल यतामा मजरूर यतीमों से, वल मसाकीनी मजरूर, ये भी सीन काफ नून रूट पड़ है जो मसाकीनी, आनी ईनी ईनी, ये भी सॉरी मसाकीनी, हाँ ये जवाब मुकस्सर आ रही है मस्कीन की ना। वल जारी दिल कुर्बा, ये वाव हरफ अतफ है, अल जारी दिल कुर्बा, असल में ये है तो पेचीदा मुरक्कब इजाफी का पैटर्न आ रहा है ना, पहले दिल कुर्बा आ रहा है और आप इस अल जारी को भी जो कि नकरा जो मारफा इसम है मजरूर देख रहे हैं। इसका मतलब क्या है? ये पेचीदा मुरक्कब इजाफी भी जो है मातूफ होने की वजह से इसका मुजाफ मजरूर नजर आ रहा है। और रिश्तेदार हमसायों से, यानी कि कुछ ऐसे होते हैं ना कि जो रिश्तेदार भी होते हैं और हमसाए भी होते हैं। वल जारी, और ये भी मुरक्कब इजाफी का पैटर्न, इन सब मुजाफ को आप देख रहे होंगे कि ये मजरूर है। हालांकि मुजाफ मजरूर नहीं होता, लेकिन अगर मुजाफ मुजाफ अलैह बना हुआ होना तो वो मजरूर हो जाता है। इसका मतलब क्या है कि ये तमाम के तमाम वाव अतफी के जरिए ताबे हैं। ताबे होते हैं कि जो बिल्कुल एक के बाद दूसरा भी वही सेटअप में आएगा, उसी एराब में आएगा और उसी के अंडर होगा। तो ये वल जारिल जुनबी, ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न आ गया है। ये भी वाव आतिफी के जरिए मातूफ है। वसाहिबी बिल जुम्बी, पहले ये देखेंगे, वसाहिबी को देखेंगे, ये भी पीछे आ गया। और बिल जम्बी, ये भी पहलू के साथ ही, ये भी पहले मुरक्कब इजाफी फिर मुरक्कब जारी हो गया। वबनिस सबील, वाव हरफ अतफ है, इब्निस सबील, ये भी मुजाफिर, ये भी वाव अतफी के जरिए तमाम के तमाम मातूफीन हो गए और ये वबिल वालिदैन के अंडर आ गए, यानी कि ये सब उसके साथ जुड़े हैं वाव अतफी के जरिए। आगे भी हम देखते हैं कौन है। वमा मलकत ऐमानुकुम, वाव अतफी के जरिए मा मौसूला अपने सिला को लेकर आएगा, और ये मौसूल सिला भी जो हैं वो वाव अतफी के जरिए मातूफ ही बनेंगे वाबिल वालिदैनी की। तो मलाकत फेल माजी वाहिद मुन्नस गायब का सीगा, ऐमानुकुम मुरकब इजाफी होके या मीम नून रूट वर्ड के साथ फाइल हो गए इसका, ठीक है। वो मालिक हुए जिनके दाहिने हाथ तुम्हारे, ये इसका फाइल हो गया, मुरकब इजाफी हो गए। ये फेल और फाइल जुमला फेलिया, और ये जुमला फेलिया सिला मा मौसूला का, ये मौसूल सिला भी वाव अतबी के जरिए मातूफ हो गया पीछे वाले
جملے کے ساتھ۔ تو کیا ہو گئے، یہ تمام لوگ جو ہیں ان کے ساتھ ساتھ وہ لوگ بھی جن کے مالک تمہارے دائیں ہاتھ ہوئے، یعنی لونڈیاں اور غلام، ان سب کے ساتھ احسان کا حکم آ گیا۔ ٹھیک ہے، احسنو، تم احسان کرو، کن کن کے ساتھ؟ والدین کے ساتھ احسان کرنا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ، یتیموں، مسکینوں، رشتہ دار ہمسایوں سے، اجنبی ہمسایوں سے، پہلوؤں کے ساتھی سے، اور راہ چلتے مسافروں کے ساتھ، اور پھر ان کے ساتھ بھی جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے، یعنی غلام، لونڈیاں۔ انا، بے شک، بلا شبہ، ان حرف ناصبہ ہے، مشبہ بالفعل ہے، اللہ اس کا اسم انا ہے۔ اب خبرو انا جملہ فعلیہ کی شکل میں آ رہا ہے۔ لا یحب، نہیں وہ محبت کرتا، لا لا نافیہ ہے، یحب فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ، ہا با با اس کا روٹ ورڈ ہے، من موصولہ ہے، اور موصول کا صلہ بنے گا جملہ کانا ہمیشہ سے ہے، مختالن فخورن، کانا فعل ماضی ناقص، کاف اور نون روٹ ورڈ کے ساتھ، ہوا کہ ضمیر اس کا اسم کانا ہے، مختالن فخورن، یہ دو صفات آئی ہیں، اس کو صفات کہیں آپ، یا دو مفعول آئے ہیں، یہ ان کا حال بھی ہے، آپ اس کو حال بھی کہہ سکتے ہیں۔ کیسے؟ کیونکہ اکڑنے والا بھی ایک کیفیت ہے، اور نخرہ یا فخر کرنے والا یہ بھی ایک کیفیت ہے، تو یہ دونوں خوا یا لام روٹ ورڈ اور فا خارا روٹ ورڈ کے ساتھ یہ دونوں خبرو کانا خبرین بن جائیں گی۔ کانا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا، جبکہ یہ جملہ اسمیہ من موصول کا صلہ بنا، یہ موصول اور صلہ یحب فعل کے لیے مفعول بن گیا۔ یہ یحب فعل ہوا کی ضمیر اس کا فاعل اور مفعول مل کر جملہ فعلیہ، یہ جملہ فعلیہ خبرو انا۔ اب انا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ تو مشکل تو کچھ بھی نہیں ہے، ایزی ایزی سی چیزوں کو سٹیپ بائی سٹیپ دیکھ لیجئے، اچھے طریقے سے ذہن میں رکھ لیجئے، اور پہلے چھوٹے حصے کو جملے کے مائنڈ اپ کرنے کی کوشش کیجئے۔ ہر ایک چیز کو کھول کر دیکھ لیجئے، سب سے پہلے چیزوں کو پہچان لیجئے، پھر اس کے بعد ان کو اینڈ سے جملے کو ارینج کرنا شروع کیجئے، جو چیز سمجھ آ جاتی۔ میم جی صلہ مصول یہاں پہ مفعول بنے گا؟ بالکل، یحبو فعل کا ٹھیک ہے میم، موصول اور صلہ اس کا صحیح۔ مفعول بن جائے گا۔ تو یہاں پہ بھی اللہ رب العزت نے احسان کرنے کا معاملہ بتایا۔ اللہ تعالیٰ احسان کو بہت پسند کرتے ہیں، احسان کرنے والے کو بھی پسند کرتے ہیں۔ ہم جب دیکھتے ہیں نا اللہ رب العزت نے احسانات کی بارش کی ہوئی ہے اپنے بندوں کے اوپر، اللہ رب العزت بے انتہا اکرامات سے نوازتے ہیں اپنے بندوں کو، اور بار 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 احسان کرتا ہے۔ جب کوئی انسان کے اوپر احسان کیا جاتا ہے نا، تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اوپر مہربان ہے۔ اور جب کوئی بندہ کسی دوسرے کے اوپر احسان کرتا ہے تو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم ہی جو ہیں وہ اس قابل ہیں، بلکہ یہ بھی اللہ کا احسان ہوتا ہے کہ اللہ کے بندوں کے اوپر احسان کیا جائے۔ سورہ البقرہ میں بھی بار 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 ایک میثاق کا ذکر آیا، اللہ رب العزت نے عہد دیا لوگوں کے ساتھ کہ تم نے اچھا رویہ کرنا ہے، اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہے۔ تو سیم یہ پیٹرن تھا، اللہ رب العزت نے سب سے پہلے اس میثاق میں کیا باتیں کی تھی، یعنی کہ ایک طرح اگر دیکھا جائے نا تو شریعت کی بنیادیں ہیں یہ ساری باتیں۔ رویہ اچھا رکھنا ہے لوگوں کے ساتھ، کن کن لوگوں کے ساتھ، دیکھیے رشتہ داروں کے ساتھ تو سب کا بنتا ہے، لیکن غیر لوگوں کے ساتھ بھی جن سے کوئی واسطہ تعلق ہی نہیں ہے، یعنی راہ چلتے مسافروں کے ساتھ آپ نے اچھا رویہ رکھنا ہے۔ تو دین اسلام سے اچھا کوئی مذہب نہیں ہے، یعنی کہ ہم کسی انسان کو دیکھتے ہوئے مذہب کو اچھا برا نہیں کہہ سکتے، بلکہ ہم نے دین کو دیکھنا ہے کہ دین کیا اچھی اور بری باتیں بتاتا ہے۔ تو سب سے پہلے اللہ کا حق بندوں کے اوپر، اور پھر اس کے بعد بندوں نے اللہ رب العزت کی جو ہے وہ فرما برداری کرنی ہے۔ اللہ پسند نہیں کرتا کس بندے کو جو اکڑنے والا ہو، فخر کرنے والا ہو اپنے کسی بھی منصب کے اوپر، اپنی کسی بھی خوبی کے اوپر، اپنی کسی بھی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کسی بھی اختیار کے اوپر۔ تو یہاں انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ آیت کو منڈے سے شروع کریں گے۔ اللہ رب العزت ہم سب کے ساتھ آسانیوں کے معاملات کرے، اللہ پاک آپ پہ، میرے پہ، ہم سب کے اوپر مہربان رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔